अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना हाउस सैयद इरशाद अली शाह हाशमी आपके अपने चैनल लाश में मौजूद। जनाब, आज हम कुछ दिनों से जो हज के प्रोग्राम कर रहे हैं, रूहानी प्रोग्राम है, तो इंशाल्लाह ये सिलसिला जारी रहता है। कुछ लोग कहते हैं कि हज के प्रोग्राम के बाद क्या होगा, तो भाई दुनिया के सारे प्रोग्राम होंगे जैसे होता था। मेरा जो विजन है पहले भी यही था कि सूफीज़म पर मैं प्रोग्राम करता था, अब मैं तबलीग भी करूंगा, कुछ बातें भी करूंगा, दुनिया की बातें भी करूंगा, जदीद चीज़ों के साथ, जदीद इल्म के साथ। हमें इस्लाम मना नहीं करता कि आप जदीद चीज़ें ना करें। हाँ, मेरा अंदर तब्दील हुआ है और मैं ये भी चाहता हूँ कि ये जो तब्दीली है कायम रहे। ऐसे ना हो कि लोग हंसें कि भाई देखो 1 महीने के बाद उसने दाढ़ी भी मुंडवा दी, हुलिया भी तब्दील कर दिया, ख्यालात भी तब्दील कर लिए, तो ये होगी जंग हसाई। तो अंदर से ये दुआ है कि अल्लाह करीम, मैं तो कमज़ोर इंसान हूँ, मैंने जो ये दिल से अपना हुलिया बनाया है, हुलिया क्या अच्छी बात है, एक जो बुजुर्गी का जो इमेज है मेरा यही कायम रहे, मैं इसको न तोड़ूं और ये हमेशा कायम रहे, मैं ऐसा ही रहूं, दुनिया को छोड़ दूं, न किसी शिकायत न शिकवे, जो हुआ सो हुआ, जो नहीं। अब ये है कि हमें अल्लाह करीम को राज़ी रखना है, तो दुनिया के साथ चलना है, और उसके बाद हाजी इमदाद मेमन साहब के ग्रुप में मुझे साथ चलना है, उनके साथ देना है, क्योंकि उसने मुझे रोशनी दी है तो मैं रोशनी में चलूंगा। वैसे भी तबलीग करना हमारे बुजुर्गों का पेशा है। सखी रुकन शाह ने भी तबलीग की थी, सखी हाशिम शाह ने तबलीग की थी। तबलीग क्या है कि एक इंसान को अल्लाह से आप मिलवा लो। ये जो भटके हुए लोग हैं, पता नहीं कहाँ कहाँ जा रहे हैं, लोगों को, इंसानों को हाजत रवा समझ रहे हैं, हम उनको कहेंगे कि आप अल्लाह से मांगो। जैसे मैंने भी अल्लाह से मांगा तो मुझे अल्लाह ने दिया और देता रहेगा, वही देने वाला है। तो यही तबलीग होती है, और मैं इसी पर काम करूंगा इंशाल्लाह। अल्लाह ने चाहा तो मुस्तकिल मिजाजी के साथ। बेशक मैं कमज़ोर इंसान हूँ, मगर मेरी दुआ है हर वक्त कि अल्लाह करीम मेरा ये हुलिया ऐसा रहे, ऐसा ना हो कि मुझ में तब्दीली ना आए। तो उसके बाद मैं आपको बताऊं कि ये हम सफ़र शुरू, जब मिना में हम पहुंचे तो मिना ऐसी जगह थी कि दिल हमेशा भरा आता था। मेरा दिल भरा आया तो जब मैं यहाँ से गया था तो एक टूटा हुआ इंसान, कुएं में गिरा हुआ इंसान, कीचड़ में धंसा हुआ इंसान, दागों से भरा हुआ इंसान, मेरे चारों गिर्द दाग थे, चारों तरफ बदनामियां थी, चारों तरफ मुश्किलें थी, कोई आसान नहीं था। मैं गिर गया। तो मैंने मिना में एक ऐसी कुछ लम्हे आए कि मैंने अल्लाह करीम को याद किया और जो दुआ मांगी मैं आपसे वो शेयर कर रहा हूं। ये दुआ, या अल्लाह, कुएं में गिर गया हूं मैं, जैसे तूने हजरत यूसुफ की मदद की, मेरी भी उसी तरह कुएं से निकलने में मदद फरमा। जी जनाब, इस दुआ के दौरान मेरी आंखों के सामने हरम आ गया, हरम की चहल पहल आ गई। मैंने आंखें बंद की तो मुझे हरम नजर आ रहा था, वही गूंज तलबी की आ रही थी, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। तो जो तस्वर में आया वो मैं वीडियो में आपको दिखाता हूँ कि ये भी आप देखें कि ये भी रंग है एक रूह का, कि अल्लाह का याद आना दुआ के साथ, ये कैफियत की बात है। ये मैं कैफियत आपसे शेयर करता हूँ, ये देखें। إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك। जी जनाब, देखा आपने। उसके बाद मिना में मैं बाहर कैंप से निकला, आराम बंधा हुआ था, तो कुछ फोटो मेरे हैं
جو مینا میں کچھ پڑھ بھی رہا ہوں، کیمپ میں بیٹھا ہوا ہوں، تو وہ میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ مینا کی یاد، نورانی یاد، سفید لوگ، سفید خیمے، اللہ کریم کا میدان، اللہ کریم کا رکن، اللہ کریم کا واجب، اللہ کریم کا فرض، اس کی تکمیل کے لیے ہم وہاں پہنچے۔ جبل بھی تھے، پہاڑ بھی تھے، لوگ بھی تھے، شہر بھی تھا۔ ایک پہاڑی دنیا میں ایک شہر آباد تھا، سفید نوری نور۔ تو اس میں نے کچھ فوٹو نکالے، میں آپ سے شیئر کرتا ہوں، یہ دیکھیں۔ میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا، میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا، میں بن کے سوالی آیا ہوں، میں بن کے سوالی آیا ہوں، مجھے نظر کرم کی بھیک ملے، کرم کی بھیک عطا ہو۔ جی جناب، پھر خیمے میں سب سے بڑی بات تھی کہ حاجی امداد میمن صاحب بیٹھے ہوئے تھے، محترم و محسن۔ تو وہ میرا بڑا خیال رکھتے تھے، وہ ایسے دیکھ رہے، جب وہ کچھ بات کرتے میں ان کو سنتا تھا، وہ مجھے بسکٹ بیچتے تھے، میں وہ کھاتا تھا، اور کبھی جو ہے وہ بیٹھا ہوتا تو میرا خیال رکھتے تھے، پوچھتے تھے کوئی چیز چاہیے، اللہ کریم اس کو سلامت رکھے۔ میرا ایسا خیال کیا کہ میرے کوئی سگے رشتے دار بھی نہ کرے۔ تو میری ایک ویڈیو میں نے وہاں شوٹ کی اپنی طرح سے، تھوڑی الٹی ہو گئی، اس کو فوجی بھائی سیدھا کریں گے، تو جو بھی ویڈیو ہے میں نے وہ آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں، یہ آپ دیکھیں۔ لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة۔ جی جناب، دیکھا آپ نے۔ اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں کہ وہاں ہمارے سامنے ساتھ ہی وی آئی پی خیمے لگے ہوئے تھے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اجمی کو عربی پر فوقیت نہیں، عربی کو اجمی پر فوقیت نہیں، مگر وہاں کچھ رنگ اور تھا، پیسے والے لوگوں کو الگ رکھا ہوا تھا، تو ان کے وی آئی پی خیمے تھے۔ تو میں نے ان سے اجازت لی کہ کیا میں اس کو شوٹ کر سکتا ہوں، تو انہوں نے کہا آپ شوٹ کر سکتے ہیں، مگر اندر آپ بیڈ رومز میں نہیں جا سکتے۔ تو میں جھانک جھانک کے کچھ چیزیں شوٹ کی۔ آپ دیکھیں کہ مینا کے میدان میں یہ جنت ان لوگوں کے لیے ہے جن کے پاس پیسہ ہے، مگر اصل میں جنت وہی ہے جو مٹی پہ بیٹھ کر اللہ کو راضی کیا جائے۔ آئیے وی آئی پی خیمے آپ کو دکھائیں، یہ دیکھیں۔ لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك
لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لا شريك। जी जनाब, देखा आपने। उसके बाद बी क्लास जो कीमे थे, जो उसमें बहुत छोटी जगह थी, जो असल में रूह थी इबादत की, यही असल में है कि आप वहां बैठकर तसव्वुर करें कि आप कब्र में हैं, कब्र की छोटी जगह है, अल्लाह को याद करें, यही असल रूह है। मगर वहां जिस तरह औरतों को परेशानी थी, जो उनके बैग नहीं संभाल, बैग रखने की भी जगह नहीं थी, तो ऊपर उन्होंने बैग रखे हुए थे। तो जितनी भी उस वक्त जो हालात थे खीमे के, जो बी क्लास या सी क्लास या डी क्लास खीमे थे, वो मैंने शूट किए हैं। मैं चाहता हूं मैं आपसे शेयर करूं, ये देखिए। لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة। जी जनाब, देखा आपने। तो ये रूहानी सिलसिला चलता रहेगा। आगे मैं आपको इरफात के मैदान की बातें बताऊंगा, मुज़दलिफा में ले चलूंगा, एक एक चीज कैफियत के साथ मैं आपसे शेयर करूंगा। मुझे यकीनन है कि रूहानी लोग जो हैं वो उसको पसंद करेंगे। तो आज तो इतना ही, कल फिर मिलेंगे, तब तक इजाजत। खुदा हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।